میں چینل کا نام لکھیں ٹرین ایڈونچرز، سبسکرائب کا بٹن دبائیں، بیل آئیکن لازمی دبائیں تاکہ آپ کو مزید اپڈیٹ۔ ہماری ٹرین نکل چکی ہے اور ہمیں فوراً اس پہ بیٹھنا پڑے گا ورنہ ہم لوگ یہیں پہ رہ جائیں گے۔ Thank you.
اسٹیشن کا نام ہے چوہا ہریالہ جہلم کے بعد فوراً جہلم اسٹیشن آ گیا کراچی جا رہی ہے فیصلہ آباد سے ہوتے ہوئے کراچی کی طرف جا رہی ہے تھرڈ چیز ڈاؤن تو صحیح ہے فیصلہ آباد سے کراچی کی طرف جا رہی ہے اور ہم جو ہے وہ پنڈی کی طرف جا رہے ہیں اس کی آپ کو خاصی بتا چلے کہ پلیٹ فارم دو ہیں ایک یہ پلیٹ فارم سامنے لگا اور مائی ٹرین اس کے بعد والے پلیٹ فارم میں جا رہی ہے اندر کی طرف جانا چاہتے ہیں وہ چڑھ جائیں گے ٹرین میں تو
دوستو جھیلم ریلوے اسٹیشن آ چکا ہے، پلیٹ فارم پہ گاڑی لگ چکی ہے، 20 منٹ کے بعد چلے گئے۔